لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما هو أحلى الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين قال لكن في كتاب المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات اللهم صل على محمد محمد ملكة العرب سيدة ذو عالم أم المؤمنين طاهرة المكرم حضرت خديجة الكبرى سلام الله عليها اللهم صل على اس عظیم موسم اسلام کے روزے شب وفات پر امام زمان علیہ السلام کو اور آپ تمام اس کو چلا دے چلا دے اوپر والا آن کر اور محمد و علی محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد امام زمان علیہ السلام اور آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کی خدمت میں اس سوک کو اس عذاب کو وہ عظیم بی بی کہ اگر وہ نہ ہوتی تو شاید آج ہم سب مسلمان نہ ہو. پروردگار نے دین اسلام کو پسند کیا لیکن اس دین اسلام کی ترقی کے لیے رشد کے لیے تکامل کے لیے تمام کائنات میں اسلام کے نور کو پھیلانے کے لیے جہاں اللہ نے اپنے محبوب محمد مصطفیٰ کو چنا اللہم صلی اللہ محمد بارے اللہ نے اپنے محبوب کو اپنے لیے چنا لیکن اپنے محبوب کے لیے پروردگار نے حضرت ابو طالب کو ابو طالب کے بیٹے علی علیہ السلام کو اور ہم سب کی ماں حضرت خدیجہ الکبریٰ کو چنا لیکن یہ بھی جس طرح تاریخ میں اپنی زندگی میں بھی مظلوم رہیں اور اس کے بعد بھی آج تک مظلوم ہیں ہم نے کبھی جاننے کی کوشش نہیں کی بیوی کی شخصیت کے پہلوں کو عظمت کو بی بی نے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 25 years ازدواجی زندگی کے گزارے ہیں اور یہ وہ لمحات ہیں جو مشکلات کے لمحات ہیں جو ابتدا کے لمحات ہیں اگر بعد میں کسی نے رسول اللہ کی رسالت کو قبول کیا تو لوگوں نے انہیں صدیق مان لیا لیکن وہ ہستی کے جس نے کائنات میں سب سے پہلے رسول اللہ کی رسالت کی گواہی دی ان کا نام کوئی نہیں لیتا تو بی بی کے ہستی پر اور فضائل پر ایک فارسی میں نظم ہے تو آپ کی خدمت میں یہ نظم بھی اور یہ بی بی کے مختلف شخصیت کے پہلو بھی ہیں وہ بھی سامنے آتے جائیں گے سلوات اللہم صلی اللہ محمد محمد ہم سب کہتے ہیں بی بی کو شوہر کو بھی کہتے ہیں یہاں پہ بی بی مراد ہے
ہمسرِ مصطفیٰ درود درود، یعنی بی بی پر بھی درود و سلام ہو. ہمسر مصطفیٰ درود درود، مادر فاطمہ سلام سلام، اللہم صل علی محمد و آل محمد. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، وہ درود و سلام جو اللہ نے محمد اور آل محمد کے لیے مختص کیا ہے، بی بی بھی اس کے اندر حصہ دار ہیں. اسی لیے شاعر کہتا ہے ہمسر مصطفیٰ درود درود، مادر فاطمہ سلام سلام. ہمتت وقف مکتب توحید، یعنی آل اور ہر ایفرٹس ور فار اللہ سبحانہ و تعالی اینڈ دی ریلیجن اسلام. ہمتت وقف مکتب توحید ثروت، یعنی دولت. ثروتت پشتوانہ اسلام، یعنی بی بی کی تمام ہمت دین اسلام کے لیے اور تمام دولت بھی اسلام کی مدد کرنے کے لیے وقف ہوئی. سلام ہم سلام تو رسول خدا، یعنی ایک وقت ایسا تھا کہ جب رسول اللہ نے صفا اور مروہ پر اعلان نبوت کیا، توحید کی طرف بلایا، تو اس وقت مشرکین اور کفار سب جمع ہو گیا، رسول اللہ پر پتھر برسائے اور رسول اللہ وہاں سے کوہ قبیس پر چلے گئے. اور اس حال میں حضرت علی علیہ السلام جو اس وقت بہت چھوٹے تھے، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رسول اللہ کی خدمت میں گئی اور وہاں رسول اللہ کو گھر واپس لے کر آئیں. اس وقت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا اور جبرائیل کے ذریعے پروردگار نے کہا مصطفیٰ میری کنیز خدیجہ الکبریٰ کو میرے سلام دے دو. تو اس حوالے سے شاعر کہتا ہے ہم سلام تو را رسول خدا، ہم بے تو فخر کر دے خیر الانام. ایک طرف خدا تم پہ سلام کر رہا ہے اور دوسرے طرف رسول اکرم آپ پر فخر کر رہے ہیں. پا نہاد فراتر از مریم، حضرت مریم کا بہت طہارت اور مقام ہے، لیکن حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی شخصیت اور طہارت ان سے بھی بلند ہے. پا نہاد فراتر از مریم، در جلال و کمال و قدر و مقام، یعنی جو جلال اور جو کمال اور جو قدر اور قیمت اور مقام حضرت مریم کا تھا، حضرت خدیجۃ الکبریٰ اس سے بھی بڑھ کر ہیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد. دخترت یعنی تیری بیٹی اور پسرانت یعنی تیرے بیٹے، کوشش کیجیے سمجھنے کو. دخترت کوثر رسول خدا، ان اعطینک الکوثر، اور کوثر کی تفسیر ہے یہی حضرت فاطمہ الزہرا. دخترت کوثر رسول خدا، پسرانت بجن و انس امام، کہ آپ کی بیٹی تو رسول خدا کی کوثر بنی اور آپ کے بیٹے جنوں اور انسانوں کے امام بنے. چشم دین بر جمال تو روشن، یعنی دین کا نور، دین کی آنکھ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے نور سے، جمال سے، خوبصورتی سے، اخلاق سے روشن ہے. اور قرآن پاک میں سورہ روم میں بھی آئے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے جوڑوں کو پیدا کیا، مرد اور عورت کو پیدا کیا، میاں اور بیوی کو بنایا تاکہ وہ ایک دوسرے کو سکون فراہم کر سکیں، اور اللہ کہتے ہیں پھر جو میری خاطر رشتے ازدواج میں آتے ہیں تو اللہ ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت اور مودت ڈال دیتا ہے۔ اب ہر بھی مسلمان مومن اور مرد اس آیت کے مستحق ہو سکتے ہیں، لیکن بدرجہ اتم سب سے زیادہ بڑھ کر اس آیت کے اگر کوئی میاں اور بیوی مستحق ہیں تو وہ رسول اکرم اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہیں۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ اگر شیب ابی طالب میں 3 سال تک جب سب نے بائیک آؤٹ کیا تو خدیجۃ الکبریٰ نے اپنے خزانوں کے، اپنے مال کے دروازے کھول دیے اور کہا یا رسول اللہ جب تک خدیجۃ الکبریٰ اور اس کا مال موجود ہے آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ اس کے بعد جہاں جہاں اسلام کو بی بی کے تقویٰ کی، بیوی کی طہارت کی، بیوی کی شخصیت کی، بیوی کے اثر و نفوذ کی یا مال کی ضرورت ہوتی، بیوی نے کسی بھی چیز سے دریغ نہیں کیا۔ تو اس لیے شاعر کہتا ہے چشم دین بے جمال تو روشن، چشم دین بے جمال تو روشن، دل احمد بے وصل تو آرام۔ محمد مصطفیٰ کے قلب اطہر کو اگر کسی چیز سے آرام و سکون ملتا تھا تو وہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی محبت اور ان کی۔ تو وہ اسلام مادری کر دیں، یعنی ماں بنی اسلام کی، یعنی ماں اسلام کو گود میں پالا، ان سے پہلے اسلام نہیں تھا، اسلام کی پہلی ماں۔ اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی۔ ام المومنین بھی ہیں، یعنی اسلام مومنین سے ہے، مومنین کی ماں بھی وہی ہیں، اور سب سے پہلے اسلام جس گھر میں پھیلا، جس گھر میں آیا، جس در پہ آیا، جس گود میں آیا، وہ خدیجۃ الکبریٰ کی ذات ہیں۔ اور اس کے بعد بھی اگر دین کو کسی نے بچایا تو خدیجۃ الکبریٰ کی اولاد ہے، اس لیے کہ رسول اللہ کی اولاد حضرت فاطمہ تو زہرا بھی اسی بیوی کی بیٹی ہیں۔ تو بے اسلام مادری کر دی، تو بے توحید یاوری کر دی، تو ہی ان شیر غن کے مردوں نے، تو ایسی شیر دل عورت تھی کہ مردوں کی طرح ایستادی و حیدری کر دی، تو دشمنوں اور کفار اور مشرکین کے آگے ڈٹ گئی۔ حیدری رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر میں فرمایا تھا اوتین غدن، کہ کل میں علم اسلام کو اس کو دوں گا، کرارن غیر فرار راجلن، کرارن غیر فرارن، کہ جو مرد ہوگا اور جو فرار نہیں کرے گا۔ استادن کا مطلب ہے ڈٹ جانا، اور اب وہ صفت ہے کہ مردوں کی طرح لڑنا حیدر کرار کی صفت تھی، تو اب اس شیر کی طرف آئیے، تو ہی ان شیر زن کے مردوں نے، تو ہی ان شیر زن کے مردوں نے ایستادی و حیدری کر دی۔ اور مشرق کہتے ہیں جہاں سے نور نکلتا ہے، جہاں سے دنیا روشن ہوتی ہے، مشرق یازد ستارے شدی، مشرق یازد یعنی 11 اماموں کے جہاں سے نکلے ہیں 11 امام، ان کی مشرق، ان کا منبع یہی بی بی ہیں۔ مشرق یازد ستارے شدی بلکہ خورشید پروری کر دی، آفتاب رسالت کو پالنے والی اپنے دامن میں یہی بی بی ہیں۔ صلی اللہ محمد۔ اولادت یعنی تیری اولاد، اور دامادت یعنی آپ کا داماد۔ صلوات خدا بے اولادت، صلوات خدا بے اولاد، کسی اور پہ نہیں ہے، محمد و آل محمد پر ہے۔ صلوات خدا بے اولادت، جان عالم فدائے دامادت۔ حضرت علی علیہ السلام پر تمام چیزیں، وہ اللہ کی رضا لے لی اور اس کے بعد انہوں نے ہر چیز قربان کر دی۔ یار احمد شدی چہ بہتر از این، کہ حضرت محمد مصطفیٰ کی مدد کی، سپورٹ کی، اس سے بہتر کیا تھا آپ کے لیے؟
اور پھر حقیقت بھی یہی ہے, بہت بہت امیر آئے, بہت بہت رشتے آئے, لیکن بی بی نے, یہ بی بی کی توہین کی جاتی ہے کہ بی بی کی خدا نخواستہ دو شادیاں تھیں یا بی بی 40 سال کی تھی. عرب ایک گرم خطہ ہے جہاں پہ جلدیاں جلدی شادیاں ہوتی تھی. ایسا امپوسیبل ہے کہ بی بی کی شادی 40 سال کی عمر میں, بلکہ مستدرک کے حاکم نے بیان کیا ہے کہ, یعنی سنی عالم دین اور سنی محدث ہے مستدرک کے حاکم, انہوں نے بیان کیا ہے کہ جس وقت بی بی کی شادی ہوئی رسول اکرم کے ساتھ اس وقت ان کی 28 ایئرز تھی. دوسرا, بی بی کی کسی سے شادی نہیں ہوئی تھی پہلے. خدا نے حضرت خدیجہ الکبریٰ کو, بی بی نے انتظار کیا, بہت سارے رشتے آئے, لیکن جب وہ رشتہ کے جس کے لیے خدا نے خدیجہ الکبریٰ کو خلق کیا, خود بی بی نے حضرت محمد مصطفیٰ کو قاسم بھیجا اور خواستگاری کی, اس لیے کہ بی بی پہلے سے ان کا انتظار کر رہی تھی. اور دیکھیے کہ خود جس ہستی کو خدا نے اپنے محبوب کے لیے چنا, اور جن کی 25 سالہ ازدواجی زندگی میں کوئی اور بیوی بھی داخل نہیں ہوئی, وہ کوئی معمولی عورت نہیں تھی. اب بیوی کا غلام تھا میسرہ, وہ جب تجارت کے لیے گیا اور وہاں پہ ایک مسیح نے, راہب نے رسول اللہ اور میسرہ کو دیکھا, تو بیوی کے غلام کو کہا کہ یہ وہی ہستی ہے کہ جس کے لیے تجھے خدا نے خلق کیا. اب ایک راہب کو اگر معلوم ہو سکتا ہے کہ جس ہستی کے دامن میں اتنے سارے نور ہیں, کیا ان کی معرفت اتنی نہیں تھی؟ اور خود اس سے پہلے حضرت ابو طالب اور حضرت عبد المطلب بھی یہ چیزیں جانتے تھے. تو عزیزہ نے کہا, حضرت خدیجہ الکبریٰ نے یار احمد شدی چے بہتر اد ان کہ خدا گشت یاور ہے, یار و یاور تو کہ تُو نے محمد مصطفیٰ کی مدد کی اور خدا نے تیری مدد کی. صلوات پڑھیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. میں آخری شعر آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ جب بی بی کی وفات ہوئی اور حضرت ابو طالب کی بھی اسی سال میں وفات ہوئی, سال شد بر رسول عام الحزن, یعنی جب بی بی کی وفات ہوئی تو وہ سال عام الحزن رسول اللہ نے غم کا سال رکھا. سال شد بر رسول عام الحزن, تا تو صورت بے خاک پوشی دی, کہ جو ہی آپ کی صورت قبر میں گئی اور آپ پہ مٹی ڈالی گئی, تو اس سال کو رسول اللہ نے غم کا سال بنا دیا. شہر مکہ شہر غربت تو بی بی کے مزار کو بھی گرا دیا گیا ہے. جو لوگ حج میں جاتے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا اس محسن السلام کہ جن کے قبر مبارک پر بازار تھا, آج غریبوں کی طرح بی بی کے قبر کا نشان بھی مٹا دیا گیا ہے. اور آج وہی لوگ کہ جو اسی بی بی کے مال سے, دم و قدم سے, ان بی بی کی قربانیوں سے, جو آج مکہ مدینہ سنبھالے ہوئے ہیں, جو آج مسلمانوں کی دولت سے مالا مال ہیں, تو عزیزان گرامی اس ہستی کا آج کیا مقام ہے؟ شہر مکہ شہر غربت ہے, تو غریبوں کی طرح, مسافروں کی طرح وہاں پر. شہر مکہ شہر غربت ہے تو عشق میسم نثار تربت ہے, تو ہم جیسوں کے آنسو قربان ہیں اس خاک پر جہاں پہ خدیجہ الکبریٰ چلتی رہی, اس خاک پر کہ جہاں پہ رسول اللہ نے اپنے ہاتھوں سے قبر کھود کر اپنے ہاتھوں سے بی بی کو دفن کیا. جب بی بی کا انتقال ہونے لگا, اتنی عظمتوں کی بی بی رسول اللہ سامنے آئے, تو خدیجہ الکبریٰ جنہوں نے پوری ازدواجی زندگی, جو ملکۃ العرب تھی, پرنسز آف دا عرب, جو پرنسز آف دا عرب تھی, ملکۃ العرب, جس بی بی نے کبھی رسول اللہ کے گھر میں ایک مرتبہ بھی سوال نہیں کیا, کوئی حاجت بیان نہیں کی, جب بی بی کا وقت وصال قریب آیا تو بی بی نے کہا, یا رسول اللہ مجھے معاف کیجئے گا, میں نے آج تک آپ سے کچھ نہیں مانگا, لیکن آج دو چیزوں کی مجھے حاجت پڑ گئی ہے. رسول اللہ نے فرمایا,
نتیجہ میں تو انتظار میں تھا تو نے اتنی قربانیاں دی ہیں تو نے اتنا پیار کیا ہے تو نے اتنے میرے منہ سے مددگار بنی ہے میں ہمیشہ انتظار کرتا رہا تو کچھ مانگے میں عطا کروں گا خدیجہ الکبرا مانگ بی بی نے کہا یا رسول اللہ میرا وقت وصال قریب ہے میری موت کا وقت قریب ہے یا رسول اللہ اگر ہو سکے تو اپنی ابا مجھے کفن کے طور پہ ضرور دے حضرت رسول اللہ نے وعدہ کیا خدیجہ اگرچہ تو مجھے بہت عزیز ہے لیکن جب تیرے وفات ہوگی ضرور اپنی ابا تجھے کفن کے طور پہ رسول اللہ کہتے ہیں خدیجہ دوسری وصیت کیا ہے دوسری خواہش بی بی انتظار کرتی رہی رسول اللہ پوچھتے رہے کچھ وقت کے بعد بی بی دیکھتی ہیں فاطمہ الزہرا جو چند سال کی تھی معصوم انداز میں چلتے چلتے جہاں بابا اور ماما بیٹھے تھے بی بی آئی خدیجہ الکبرا کی نگاہ فاطمہ الزہرا پہ گئی اور کہا یا رسول اللہ میری چھوٹی سی بچی ہے میری فاطمہ مجھے بہت عزیز ہے یا رسول اللہ میری بیٹی کا خیال کرنا کوئی فاطمہ پہ ظلم نہ کرے اور کوئی فاطمہ کی پسلی حد توڑے یا رسول اللہ اس وقت نہ آئے اور میری بیٹی آ کے تجھے کا سپرد لیا مرد ہے اللہ وندہ بدل لیا میں سر لیا لیا اے دادا رسول اللہ نے وعدہ کیا خدیجہ میں تجھے اپنی ابا کفن پہ طور پہ دوں گا فاطمہ الزہرا کا خیال کروں گا لیکن دادا کچھ سال گزرے تھے جب رسول اللہ کا انتقال ہوا ہے وہ عید فاطمہ الزہرا ہے اب مسلمان ہے فاطمہ کے بابا کا خیال نہیں کرتے میں کیسے بیان کروں عمر مومنین کی اکلوتی بیٹی ہے چادر تطہیر کی مالکہ ہے رسول اللہ فرماتے ہوئے گئے جس نے فاطمہ کو عذیت دی اس نے مجھے عذیت دی لیکن مسلمان زہرا کے در پہ لکڑیاں کے آگ لگائی زہرا کا در جلایا اس حال میں بی بی نے فرمایا یا مہدی ادرکنی میرے لالا میری مدد کر یقیناً اس لمحے خدیجہ الکبرا کی خبر ہی نہیں ہوگی رسول اللہ کی خبر ہی نہیں ہوگی حضرت خدیجہ کے مکان کو عالی مقام فرما پروردگار ہم سب کو بیٹی کی شفاعت نصیب فرما پروردگار ہماری سیواؤں کو منظور و مقبول فرما حاضرین مومنین مومنات کی حاجات کو پورا فرما اے اللہ اس ماہ میں ہماری سانسوں کو ہمارے کاموں کو ہماری کوششوں کو عبادات کو دعاؤں کو افطار و سحور کو اپنی بارگاہ منظور مقبول فرما پروردگار جو مومن مومنات اس دنیا میں نہیں انتقال کر گئے ان کو حضرت محمد مصطفیٰ حضرت خدیجہ الکبریٰ کی شفاعت نصیب فرما ان کی قبروں کو منور فرما پروردگار حضرت حجت کا جلد ظہور فرما ان کی زیارت سے مشرف فرما ان کے یاران انصار میں ہمیں شامل فرما پروردگار کے محمد و آل محمد آج کی افطار کا جن مومن نے تمام کیا ان کے رزق روزی میں اضافہ فرما ان کے صغیر و کبیر گناہ معاف فرما ان کے مرحومین کو بخش دے حضرت فاطمہ اور حضرت خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا
پروردگارا ان ہستی ہو گئے نبی میں پلو گیا تر کام سے راج جو خوشنود فرما مرحومین کے سال سوال کی سرفاظ